ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فهندس. صدق الله العلي العظيم. جزاك الله. زبانا معتر کرو با آواز بلندتر صلوات. نعرہ تکبیر. ماشاءاللہ کافی تعداد بیٹھی ہے، تھوڑی ساری آواز دلاؤ نا. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. دوے ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کن لولیک الحجت ابن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وعلا آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعۃ اللیل والنہار ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنہ ارزک طوعاً وتمتعہ فیہا طویلا. یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج آل محمد. خالقکم مالک ارض و سما. التجا ہے التجا ہے التجا. یہ زبان یہ دل پکارے بار بار سیدہ کے دشمنوں پر بے شمار. نہ کہنے کا ہنر بھرپور دے دل کو عشق مصطفیٰ کا نور دے. اس قدر تیرا کرم ہو بے حساب سب کہیں مجھ کو غلام بو ترا. زندگی کو چھو بھی نہ پائے ایسی گھٹن. زندگی کو چھو بھی نہ پائے ایسی گھٹن. روح میں زندہ رہے عشق حسن. التجا ہے تجھ سے رب المشرقین دھڑکنے دل کی پکاریں یا حسین. دل غم دنیا سے یوں آزاد ہو پرسادار سید سجاد ہو. علم دے تحقیق سے تاکید سے پانچویں معصوم کی تائید سے. راستہ کوئی نہ ہو فاسق میرا رہنما ہو جعفر صادق میرا. مجھ کو نفرت ظلم سے ظالم سے ہو
یوں محبت موسیٰ کاظم سے ہو نہ ادھر آئے کوئی رنجو بلا میرے زامن ہو میرے مولا رضا وسوسہ ہو نہ کوئی وہم و گما وسوسہ ہو نہ کوئی وہم و گما اس طرح مولا تقی ہوں مہربان دیدہ و دل میں روا ہو روشنی اس طرح خیرات دیں مولا نکی مجھ کو دشمن پر عطا ہو برتری یوں کرم کر دیں امام حسن عسکری نہ تمنا تاج کی نہ تخت کی نہ تمنا تاج کی نہ تخت کی معرفت ہو بس امام وقت کی بر محمد و آل محمد بلند تر صلوات ایک رباعی پیش کرنا چاہ رہے ہیں شکن آلود جبینوں کو علی جانتا ہے شکن آلود جبینوں کو علی جانتا ہے دہر کے سارے لائنوں کو علی جانتا ہے کوئی حاسد ہو منافق ہو یا غاصب کوئی حاسد ہو فاسق ہو یا غاصب کوئی ایک اشارہ ہے کہ یہ تینوں کو علی جانتا ہے نعرہ حیدری سمائے گی وہاں وسعت غدیر کی کیسے سمائے گی وہاں وسعت غدیر کی کیسے بشر کے ذہن میں خیبر ابھی آیا نہیں بشر کے ذہن میں خیبر ابھی نہیں آیا میں سوچتا ہوں علی پر وہ سوچتے کیوں ہیں میں سوچتا ہوں علی پر وہ سوچتے کیوں ہیں سمجھ میں جن کی کلندر ابھی آیا نہیں بر محمد و آل محمد بلند تر صلوات ایک قصیدہ پیش نظر کرنا چاہنا ذاکر صاحب تشریف لے چکے ہیں زیادہ وقت نہیں لینا چاہتا بس ایک قصیدہ دعا اور اس بعد ذاکر صاحب نے حوالے کرنا علی دے عشق وچ لوگو عقیدے بول پیندے نے علی دے عشق وچ لوگو عقیدے فکرہ پیش نظر کرنا چاہنا سن کے تھوڑی سارے آنی توجہ چاہنا فکرہ کیے اے ماتم دا سر میں کھو قبر وچ شاد ماتمی دے زبان خاموش ہو اے کچھ مومنین نے اس پاک جشن دے وچ حصہ پایا اپنا مولانا دے تمام مشکلات و پریشانیاں دور فرما حسنین عباس ول ٹھیکیدار محمد ولایت 3230 روپے تعظیم عباس ول زوار ٹھیکیدار ندیم عباس 3230 روپے وحید عباس ول ٹھیکیدار ریاض احمد 15115 روپے زبیر عباس ول حاکم علی مرحوم 20000 روپے
فضل عباس 15115 روپے مومن بھائی 15115 روپے ارسلان اسلم عرفان چینیالے تو 15115 روپے علی قلب 6046 روپے سید بادشاہ 3030 روپے فلک شیر ماچی 2000 چودری تصور عباس چاڑ 10000 چودری عادل شہزاد ولد لیاقت حسین 10000 تصور عباس ولد ولایت ہاں مرہوم 6046 روپے فردوس علی ولد ٹھیکیدار دلاوت 5000 روپے نبیل حسین ولد سردار ہاں مرہوم 2000 روپے مولا انہاں دیاں تمام مشکلات و پریشانیاں دور فرمان مولا بحق محمد و آل محمد واسطہ اے میرے کریم و اے میرے سونے رب اے میرے مالک و پروردگار انہاں تمام دیاں پریشانیاں دور فرما اے میرے مولا تو رحیم کریم انہاں دے تمام گناہاں نے صغیرہ و کبیرہ معاف فرما جڑے انہاں دے لواحقین اس دنیا تو جا چکے نے انہاں دے تمام دے گناہاں نے صغیرہ و کبیرہ معاف فرما اور جنت الفردوس وچ اعلی مقام عطا فرما اللهم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرج آل محمد